والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. اور مائیں دودھ پلائیں اپنی اولاد کو پورے 2 سال، یہ مدت اس کے لیے ہے جو پورا کرنا چاہتا ہے دودھ کی مدت، اور جس کا بچہ ہے اس کے ذمہ ہے کھانا ان ماؤں کا اور ان کا لباس مناسب طریقہ سے. تکلیف نہیں دی جاتی کسی شخص کو مگر اس کی حیثیت کے مطابق. نہ ضرر پہنچایا جائے کسی ماں کو اس کے لڑکے کے باعث، اور نہ کسی باپ کو ضرر پہنچایا جائے اس کے لڑکے کے باعث، اور وارث پر بھی اسی قسم کی ذمہ داری ہے. بس اگر دونوں ارادہ کر لیں دودھ چھڑانے کا اپنی مرضی اور مشورہ سے تو کوئی گناہ نہیں دونوں پر، اور اگر تم چاہو تو دودھ پلواؤ دایا سے اپنی اولاد کو، پھر کوئی گناہ نہیں تم پر جبکہ تم ادا کر دو جو دینا ٹھہرایا تھا تم نے مناسب طریقہ سے. اور ڈرتے رہو اللہ سے اور خوب جان لو کہ یقیناً اللہ تعالیٰ جو کچھ تم کر رہے ہو اسے دیکھنے والا ہے. وَالَّذِينَ يُتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ 4 أَشْهُرٍ وَعَشْرًا فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا فَعَلْنَ فِي أَنفُسِهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. اور جو لوگ فوت ہو جائیں تم میں سے اور چھوڑ جائیں بیویاں، تو وہ بیویاں انتظار کریں 4 مہینے اور 10 دن، اور جب پہنچ جائیں اپنی اس مدت کو تو کوئی گناہ نہیں تم پر اس میں جو کریں وہ اپنی ذات کے بارے میں مناسب طریقے سے، اور اللہ تعالیٰ جو کچھ تم کرتے ہو خوب واقف ہے. اور کوئی گناہ نہیں تم پر اس بات میں کہ اشارہ سے پیغام نکاح دو ان عورتوں کو یا جو چھپائے ہو تم اپنے دلوں میں، جانتا ہے اللہ تعالیٰ کہ تم ضرور ان کا ذکر کرو گے، البتہ نہ وعدہ لینا ان سے خفیہ طور پر بھی مگر یہ کہ کہو ان سے شریعت کے مطابق کوئی بات، اور نہ پکی کر لو نکاح کی گرا جہاں تک کہ پہنچ جائے عدت اپنی انتہا کو، اور جان لو کہ یقیناً اللہ جانتا ہے جو تمہارے دلوں میں ہے سو اس سے ڈرتے رہو، اور جان لو کہ بے شک اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا حلم والا ہے. مگر یہ کہ کہو ان سے شریعت کے مطابق کوئی بات، اور نہ پکی کر لو نکاح کی گرا جہاں تک کہ پہنچ جائے عدت اپنی انتہا کو، اور جان لو کہ یقیناً اللہ جانتا ہے جو تمہارے دلوں میں ہے سو اس سے ڈرتے رہو، اور جان لو کہ بے شک اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا حلم والا ہے. مگر یہ کہ کہو ان سے شریعت کے مطابق کوئی بات، اور نہ پکی کر لو نکاح کی گرا جہاں تک کہ پہنچ جائے عدت اپنی انتہا کو، اور جان لو کہ یقیناً اللہ جانتا ہے. اور کوئی گناہ نہیں تم پر اس بات میں کہ اشارہ سے پیغام نکاح دو ان عورتوں کو یا جو چھپائے ہو تم اپنے دلوں میں، جانتا ہے اللہ تعالیٰ کہ تم ضرور ان کا ذکر کرو گے، البتہ نہ وعدہ لینا ان سے خفیہ طور پر بھی مگر یہ کہ کہو ان سے شریعت کے مطابق کوئی بات، اور نہ پکی کر لو نکاح کی گرا جہاں تک کہ پہنچ جائے عدت اپنی انتہا کو، اور جان لو کہ یقیناً اللہ جانتا ہے جو تمہارے دلوں میں ہے سو اس سے ڈرتے رہو، اور جان لو کہ بے شک اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا حلم والا ہے.